بس علی بھائی 2812 نے زندگی بدل دی۔ अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस सबसे ज्यादा माशाअल्लाह ताला जल्दी से हक कबूल करते हैं। अलबत्ता जी जी अली फिरके भाई। अहले हदीस है वो गुमराही का शिकार हुआ मौलवियों की वजह से। मुस्लिम में हदीस है 240 अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मोमिन, अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक। तो अब मुझे बताएं जिन लोगों ने हजरत अली से जंगें की हैं उनको इस हदीस के तहत तख्ता मश्क बना के हम मुनाफिक ना डिक्लेयर करें क्या? हम कहेंगे भी वाज़ेह हदीस है कि अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक। और जिन लोगों ने हजरत अली के खिलाफ तलवार उठाई है वो तो उससे भी कोई बड़ी चीज होनी चाहिए। जिन लोगों ने हजरत अली पे सबो शतम करवाया। नेक्स्ट अली भाई हमारे साथ अदनान भट्टी भाई हैं। अस्सलाम वालेकुम अदनान भट्टी भाई, कहाँ से हैं आप? सवाल करें, लाइव हैं। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम अली भाई। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी अदनान भाई। मैं सऊदी अरेबिया खुबर से बात कर रहा हूँ। जी जी बताइए। बस अली भाई 2812 ने जिंदगी बदल दी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है। 2812 तो एक चीज है ना जी। इया का बस नाबुदु वही मैं अहले हदीस था ना, तो बस वो 2812 ने बदल दी जिंदगी। अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस सबसे ज्यादा माशाअल्लाह ताला जल्दी से हक कबूल करते हैं क्योंकि उनके मनज के मुताबिक कुरान और सुन्नत में जो बात है वो एक्सेप्ट करनी चाहिए। अलबत्ता जी जी अली फिरके भाई। अहले हदीस है वो गुमराही का शिकार हुआ मौलवियों की वजह से। जो अवाम है अहले हदीस की माशाअल्लाह वो तो 24 कैरेट सोना है माशाअल्लाह। जी अपना सवाल करें अदनान भाई। अच्छा, तमाम भाइयों से गुजारिश है माइक से छेड़छाड़ ना किया करें। माइक में खुद कंट्रोल करता हूँ, पहले भी आपको बता चुका हूँ, इसके बावजूद आप बार बार माइक को माजरत म्यूट माजरत अनम्यूट माजरत करते हैं। माजरत। जी जी, आप सवाल करें, माइक को छोड़ दें आप। अली भाई मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि बताइएगा मुसलमा कज़ाब कौन था और नबी करीम की वफात के कितने अरसे बाद उन्होंने नबूवत का ऐलान किया था और कितने लोगों ने उनके हाथ पे बैत की थी? जी मुसैलमा कज़ाब ने नबी इस्लाम की जिंदगी में दावा नबूवत कर दिया था जी। बुखारी मुस्लिम में हदीस मौजूद है। आप मेरी वीडियो देख लें, कादियानियों को मुसलमान बनाने वाली वीडियो, उसमें मैंने मुसैलमा कज़ाब के हवाले से जिक्र किया है। मुसैलमा कज़ाब ने नबी इस्लाम की मुबारक जिंदगी में अपना एलची भी रवाना किया था। बुखारी मुस्लिम दोनों में मौजूद है। और उसने खात में ये लिखा था कि आप मेरे साथ नबूवत को शेयर करें। तो नबी इस्लाम ने फरमाया ये तो अल्लाह ताला का फजल है जिसे अता फरमाए, और अगर एलची का कत्ल जायज होता तो मैं इस एलची को भी कत्ल करवा देता। और फिर नबी इस्लाम को बुखारी मुस्लिम में आता है कि आपके ख्वाब दिखाई गई थी जिसमें आपने अपने हाथों में सोने के 2 कंगन देखे, और आपने फरमाया कि मुझे नागवारी हुई ख्वाब की हालत में अपने हाथों में सोने के कंगन देख के, तो मैंने उन पे फूंक मारी तो वो गायब हो गए। और इसकी ताबीर मैंने 2 झूठे पैगंबरों से की है, एक मुसैलमा कज़ाब और दूसरा असवद। जब नबी इस्लाम की वफात हुई तो चूंकि ज़ाहिर है कि कई कबाइल मुर्तद हो गए, बाज़ लोगों ने ज़कात देने से इनकार कर दिया। ज़ाहिर है मैनेजमेंट इस एतबार से तो कमज़ोर हो गई ना कि लीडर फौत हो गया। ये तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ईमान था, और आपके साथ जानसार बाकी सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान की कमिटमेंट थी कि एक मुख्तसर सी जमात ने इन लोगों के ऊपर कब्जा पाया। तो ये मुसैलमा कज़ाब पे जो ईमान लाने वाले लोग थे ये हज़ारों की तादाद में थे, सैकड़ों में नहीं थे, हज़ारों में थे। बेसिकली उस वक्त एक ट्रेंड फिर सेट हो गया ना, लोगों ने दावा नबूवत करना शुरू कर दिया। एक औरत ने भी दावा नबूवत किया। उन्होंने समझा कि यानी ये भी एक जरिया है गलबा हासिल करने का। हालांकि नबी इस्लाम का जो गलबा अल्लाह ताला ने करवाया कुरैश का, वो तो सच्चे पैगंबर का गलबा था ना। उन्होंने समझा कि शायद ये भी एक जरिया है कि आप दावे पैगंबरी करो और इसके जरिए आप अरब के ऊपर हुकूमत अपनी कायम कर लो। लेकिन अल्लाह ताला ने फिर बताया कि हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिहि वलौ करिहल मुशरिकून। ये अल्लाह ने दीन को गालिब किया था। वरना कोई सोच सकता है कि पैगंबर फौत हो जाएं और आपके यानी ईमान लाने वाले लोगों में भी हजारों की तादाद में ऐसे लोग हों जो बगावत कर दें, और फिर भी सहाबा किराम की मुख्तसर जमात उन सब पे ना सिर्फ गलबा पाए बल्कि रोमन और पर्शियन एम्पायर को भी उलट दे। तो ये अल्लाह ताला की गैबी मदद थी खुलफाए राशिदीन के साथ। नबी इस्लाम के दीन का गलबा अल्लाह ताला ने आपकी वफात के बाद खुलफाए राशिदीन के जरिए करवाया। जी नेक्स्ट क्वेश्चन। जी अली भाई नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, नबी करीम की वालदा के रिलेटेड है। क्या वो मुसलमान थे नबी करीम के वालदा? क्योंकि अक्सर आपने अपनी वीडियो में बोला है कि इनके मामले में खामोशी इख्तियार करनी चाहिए।
اور جب جی نبی جی کریم اپنے والدہ کی قبر پہ دعا مانگنے گئے تو اللہ نے منع فرمایا. تو علی بھائی اب کلیئر تھوڑا بتا دیں کہ خاموشی کیوں اختیار کرنی چاہیے ہمیں، نہیں بس نہیں، اس بات پہ خاموشی کا تھوڑا. مطلب یہ نہیں ہے جو آپ سمجھیں، آپ غلط سمجھیں جی خاموشی کا مطلب. جی نہیں نہیں، میں غلط نہیں سمجھا، مطلب تھوڑا کلیئر کر دیں، مطلب خاموشی کیوں میں اختیار کلیئر کرنی کرنا چاہیے. اور آپ کا سوال آ گیا ہے، بس آپ مائک بند کر دیں، کوشچن آ گیا آپ کا. ہاں جی، خاموشی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ خاموشی اختیار کرے اور نعوذ باللہ وہ کوئی کافر تھے. خاموشی کی بات اہل حدیث کے لیے کرتا ہوں کہ وہ جان بوجھ کے اس کو موضوع بحث بناتے ہیں اور باطل تعویلات کر کے وہ جان بوجھ کے انہیں کافر ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ان کا منہ بند کرنے کے لیے میں کہتا ہوں کہ یار تم لوگ اگر اس طرح کے معاملات کرنا چاہتے ہو تو اس سے بہتر ہے خاموشی اختیار کر لو. یہ نہیں میں کہتا کہ دلائل میں تو ہم نے ان کو پچھاڑ کے رکھ دیا. میں نے آج سے آلموسٹ 10-12 سال پہلے ایک ویڈیو ریکارڈ کروائی ہے، مسئلہ نمبر 98، ایمان والدین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور میں نے قرآن و حدیث سے ثابت کیا کہ نبی الاسلام کے والدین جو ہیں وہ اہل فطرت سے ہیں. اہل فطرت وہ لوگ ہیں جن تک دین کی دعوت پہنچی نہیں ہے. قرآن میں موجود ہے لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. ہم نے آپ کو اس قوم کی طرف پیغمبر بنا کے بھیجا ہے جن کے آباء و اجداد کو ڈر سنانے والا کوئی نہیں آیا تھا. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. ہم اس وقت تک عذاب نہیں دیتے جب تک کہ کسی رسول کو مبعوث نہ کر دیں. تو جب رسول آئے نہیں، نبی الاسلام کی والدہ محترمہ تو جب آپ کی عمر مبارک 6 سال تھی وہ فوت ہو گئی، ان تک تو کوئی دعوت اس طرح کی پہنچی نہیں. اور والد محترم جو ہے وہ آپ کی پیدائش سے بھی پہلے فوت ہو گئے، 6 مہینے پہلے، آلموسٹ 18 سال کی عمر میں. تو جن تک دعوت ہی نہیں پہنچی ہوئی قرآن کی روح سے بھی، ان کے لیے تو حکم یہ کہ اہل فطرت میں سے، یعنی ایسا پیریڈ جس میں کوئی ان کے پاس ڈر سنانے والا نہیں آیا. اب وہ جو احادیث ہیں جس کی غلط تعویلات کرتے ہیں یہ لوگ، میں نے ان احادیث کے جواب دیے کہ وہ حدیثیں اس طرح نہیں ہیں جس طرح آپ سمجھ رہے ہیں. جس طرح مسلم میں حدیث ہے کہ تیرا باپ اور میرا باپ جہنم میں ہے، تو نبی الاسلام نے یہاں باپ سے مراد والد نہیں لیا بلکہ چچا کو لیا. قرآن میں احادیث میں چچا کے لیے بھی باپ کا لفظ بولا جاتا ہے. وہ آپ میری ویڈیو دیکھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا. باقی جو نبی الاسلام کی والدہ محترمہ کے بارے میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دعا کرنے سے روک دیا، جو مسلم شریف کی حدیث ہے، تو بس اتنے ہی الفاظ ہیں کہ دعا کرنے سے روک دیا. اس کے بعد یہ کرولری بنانا کہ وہ دعا کرنے سے اس لیے روکا کہ نعوذ باللہ وہ کفر کی حالت میں فوت ہوئے تھے، تو یہ حدیث میں نہیں لکھا ہوا. اس کے پیچھے کیا حکمت ہے یہ اللہ اور اس کے رسول کی بات ہے، اس میں ہم پیچھے نہیں پڑتے. اور جتنی بات ہے، کیونکہ اگر اس طرح آپ کرولری بنائیں گے تو میں پھر اہل حدیث کو ہی 2812 سے یہ لوگ گھبراتے ہیں، تو میں ان کو پھر وہی والی بات سمجھاؤں گا کہ مسلم میں حدیث ہے 240 علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. تو اب مجھے بتائیں جن لوگوں نے حضرت علی سے جنگیں کی ہیں ان کو اس حدیث کے تحت تختہ مشق بنا کے ہم منافق نہ ڈکلیئر کریں کیا؟ تو یہ خود ہی کہیں گے کہ نہیں نہیں ایسا نہیں کریں. ہم کہیں گے بھی واضح حدیث ہے کہ علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. اور جن لوگوں نے حضرت علی کے خلاف تلوار اٹھائی ہے وہ تو اس سے بھی کوئی بڑی چیز ہونی چاہیے. جن لوگوں نے حضرت علی پہ سب و شتم کروایا وہ تو اس سے بھی بڑی چیز ہونی چاہیے. تو یہ پتہ ہے کیا جواب دیں گے؟ وہ کہیں گے کہ بس آپ اتنی بات ہی کریں، باقی کسی نے منافقت کی وجہ سے حضرت علی کے خلاف تلوار اٹھائی ہے دنیا کی محبت کے غلبے کی وجہ سے، یہ اللہ کو فیصلہ کرنے دیں، آپ فیصلہ نہ کریں. آپ اس حدیث کے ادھر تک ہی رہیں، بس اس کی آگے تشریح میں یہ کچھ نہ کریں. تو ہم کہتے ہیں بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو آپ بھی نبی الاسلام کے والدین سے متعلق جو اس طرح کی حدیثیں ہیں ان کے بارے میں آپ اس ریڈ لائن کو کراس نہ کریں جب تک کہ واضح آپ کے بارے میں کوئی ایسی بات نہ آ جائے اور وہ آپ پیش کریں. کوئی ایسی چیز ہے تو ہم نے تو ثابت کیا ہے قرآن و حدیث سے کہ نبی الاسلام کے والدین جو ہیں وہ اہل فطرت ہیں. ان تک بات ہی نہیں پہنچی ہوئی، یہ illogical بات ہے. جن تک بات ہی نہیں پہنچی ہوئی ان کے اوپر کفر کا حکم کیسے لگایا جا سکتا ہے؟ کفر تو یہ ہوتا ہے کہ کسی کے اوپر دین پیش کیا جائے اور وہ انکار کر دے. حضور کے والد تو آپ کی پیدائش سے پہلے فوت ہو گئے، ٹھیک ہے، اور قرآن کہہ رہا ہے کہ جس کے پاس کوئی ڈر سنانے والا نہیں آیا ہم انہیں عذاب نہیں دیں گے کبھی بھی، ٹھیک ہے. اور نبی الاسلام کی والدہ 6 سال کی عمر میں جب حضور کی عمر مبارک تھی وہ فوت ہو گئی، تو بات ہی ختم ہوگی. باقی مسئلہ 98 آپ دیکھ لیں ایمان والدین مصطفیٰ کے اوپر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ٹھیک ہو گیا جی؟ ارے آپ کے 2 سوال ہو گئے. جی علی بھائی بہت شکریہ، السلام علیکم. جزاک اللہ، وعلیکم السلام.